القرآن مع علي وعلي مع القرآن
Station Sledge. ये इंतजामी आई आखिरी मंजिल से और कल को कैसा हालत है अठवीं मंजिल से उसी तो लिहाजा तो आए खुदाया ये नमो मैंने मिल के अपने मरहूमी इंदी बख्शिश बुलंदी ये दर्जात वास्ते मजलूम इमाम ने जिक्र दिशा पे आदावी चाहिए उसको कबूल फरमा जेड़े आके ही सब कुछ सुहेंदे रहे उन्हें कोई कबूल फरमा आया ने मरहूमी ने दर्जे बुलंद फरमा और इस सिलसिले को मेरा अल्लाह तमाम आया दिया नस्लों के बीच जारी उसारी फरमा सब मुहब्बत हुसैन दिलते साबित कदम रहमान वास्ते जितनिया कुर्बानियां देवनिया पै बने मेरा अल्लाह साढ़े आजम को मुसम्मा फरमा और साबित कदमी नसीब फरमा जैसी रैयत सर्वे ने बने आए असाकों की सच्ची रैयत बनाने च मुवफक और मुहैयत फरमा उस इमाम मासूम को असाड़े उत्ते राजी और खुशनूद फरमा बिलखसूस जुमला मोमिनीन मोमिनात जेडे मुसलसल के सत दिन आंदे रह गए मेरा अल्लाह इन मोमिनीन मोमिनात दे उत्ते अली व बतूल को राजी फरमा सवाब मेरा अल्लाह मरहूमीन दे नामे आमाले दर्ज फरमा और मेरा अल्लाह बुजुर्गान जितने मौजूद हैं उन्हें सेहत ते सलामती अता फरमा नौजवानों की जिंदगी दराज फरमा मेरा अल्लाह जी में इस साल मौला दे अरबईन दे अयाम असक इस अदाखाने दिविच नसीब फरमाएनी आइंदा साल या जिंदगी दिविच मरन तू एक दफा पहले मौला दही और चेलम मौला दे मौला करबला दे विच नसीब फरमा आमीन जया किए कबूलियत वास्ते वो सलवात पर छोड़े अल्लाह मोहम्मद इन वाले मोहम्मद वाले जिन पर जाऊं अल्लाह की जात ने असर वो इमाम अता फरमाए जैने अलकाब दे विचू एक लकब ही अमीरुल मोमिनीन बिस्मिल्लाह से बस से रहो आबा ये लकब ही जड़ी है जेड़ा इमाम मासूम दे बाद जितने इमाम आए ग्यारह उन्हें ग्यारह इमाम दे जो कई इमाम भी अपने नाल अमीर उल मोमिनीन दा लकब नहीं लाए कुछ ऐसे अलकाब जिहड़े इमाम दे नाल खास मसलन सैयद साजदीन ए लकब चौथे इमाम दे नाल खास बावजूद इनके जो मजलूम है करबला सजदे की हालत गुठ है लेकिन सजदे करण वालियां दा सरदार ये लकब चौथे इमाम दा खास सैयद शुहदा सारे बाद में तो पहले जितने इमाम शहीद कोई जहर दे नाल कोई तलवार दे लेकिन सारे शहीदों की सरदारी का ताज बावजूद जो अली बाप है हसन दे हुसैन बेटे अली बाप है हुसैन बेटा बाप भी शहीद है और दोनों तरह का शहीद है जहर के नाल ही शहीद है तलवार के नाल ही शहीद तलवार के नाल इस वास्ते जो पहचानी अंदर से तलवार लगी है जहर के नाल इस वास्ते जो जरा सबब है शहादत वो एक जख्म नहीं बल्कि जहर का सिरायत का वजन है तो दोनों के नाल शहीद हो मजलूमी करबला का बाप बाबा जहर के नाल ही शहीद है तलवार के नाल ही शहीद है बाप बाबा ही शहीद लेकिन शहीदों की सरदारी का ताज हुसैन इब्ने अली को मिला सारे बारह इमाम और बारह दे बारह इमाम बारह हक इमाम है सारे मोमना के सरदार है मोमना के पेशवा है मोमना दे रहनुमा है
لیکن امیر المومنین دا لقب علی ابن ابی طالب ہو، بلکہ اس لقب کو چھ میں امام فرمایا اگر کوئی نااہل اپنے نال استعمال کرے سی وہ دنیا تو بدنام تھی کہ مرسی، پتہ نہیں کون میرا لفظ سمجھے تھے کون نہیں سمجھا، بدنام تھی کہ مرسی، اور بدنامی ایسی جو منہ دکھاوا لگا سی یار چپ بیٹھے ہو بدنامی جو اگو کھڑ کے امامت کامل لگا سی اور کوئی نہیں سمجھاؤں گے اپنے کو بندر بھائی شک نہیں آئی تو باہر بیٹھے ہو اس طرح بندے مسلسل اور اللہ پاک ڈھیر زندگیاں دے دے سارے گلا میرا کو آباد رکھے یہ محبت آئی جو بائے گئے ہو ترائے گھنٹے مسلسل بائے گئی دور سننا یہ جوے شیر رامان دے برابر ہے لیکن تو محبت فرمائیے تے مین وان سارے ہی بائے گئے ہو بسم اللہ محبت فرمائیے نے ورنہ یہ تو چھڑا گھنٹا ہی ہو نہیں ہونا ہی دے واسطے ادارے جڑے ہونے نمبر ہوں وہ فرمائے رہے ہونے بھائی یہ جڑا چیکڑا بندہ ہوں نے نا پڑھنا لا ہوں دے واسطے مومن باہے تو وینے لیکن انہوں نے ہی خاص نال واہ واہ کرے رہے ہیں بیا خاص جوتی جی جاتی بیٹھے ہو تو یہ سب بجھ رہے تو بسم اللہ بھائی میں بھی آسمان سے میں بھی آسمان بارہ میرے دور آنے اے آئے مدے اللہ دی ذات انہاں کو خیریت نال بچاوے ساری دعا اے ولدے سالو موٹر سائیکل دی بجائے کاٹن دے آمن منجے جی میں میرا ویر ہن حاجی عاشق کو دائن آیا میں تے اللہ ایں دے بچن دی حیاتی کرے دین دے داسر دے مددگار ہے مشن چلائی پے نام کلے نال ساتھی ناصر مددگار اللہ ایں دا کوئی ڈھیر دے نگارا دی دور ہی ہو جی ہے محبت تقسیم کرن دا دور ہے نفرت دیوان دا دور نہیں سارے دے سارے جیڑے محبان اہل بیت انہاں سارا کو اکٹھا رل کے رہنا چاہیے یہ سارے ایک کشتی دے سوار ہیں دکھ ہی واسطے لگدا ہے جو کشتی دے وچ بیٹھا ہویا ایک بندہ اگر کوئی غلطی کرن لگ ونے تے سارے پور دے بڈڑن دا چنتا ہوندا ہے سارے برادران انہوں کوئی ناراض نہیں تھی ہونا چاہیے ایک بندے کل ٹھیک نہ آیا پور دے گڈڑ نہ سکتے ایک بندہ ماتمی جلوس ہی نہ گیا پور دے گڈڑ نہ سکتے ایک بندہ جماعت دے اتے جالی کا ٹوکا مارن لگ گیا پور دے گڈڑ نہ سکتے ایک بندے غلط کام کیتا پور دے گڈڑ دا خطرہ ہے ہی واسطے جو کہیں ہجری دے بعد حسین ایک شخصیت دا نام نہیں نظریے دا نام ہے یزید ایک کندھے دیاں بندے دا نام نہیں ایک نظریے دا نام ہے تے نظریہ کوئی پوچھے تے تو لفظ بیان کیتا ہوتا ہے اللہ دی بھری کائنات دے اتے ہر برائی کا رجحان یزید ہے ہر نیکی کا رجحان حسین ہے حیدر بسم اللہ بس رہا بات رہا میں سمجھائی پہ تھکے بیٹھے ہوں نہیں تھوڑی محبت ہے بسم اللہ بس رہا تھوڑے بیرے بچے رہا ہونی ماہور دے بھی آج نانا نہایت ایوی نارمیت نے جو کہنے دل پہ چوٹ نہ لگے لیکن یہ بھی ارادہ ہے جو میں خائن بن کے نہ پڑھا امانت آزاداری تے امین بن کے پوچھا ہوا بے نمازی اچھا کام نہیں بے پردگی مذکور دے واسطے اچھا کام نہیں شراب پیونا یہ حسین دے واسطے اچھا کام نہیں یہ واسطے جو بھی یونین کام نہیں یہ نہ جو کرنے والے تھے لانا بھیجنی کو شراب ہو یہ اچھا کام نہیں یزید بھی ہر برائی کا تجھا نا ہے اتنا مشکل ہی بانوے دیئے جو بے انجر شراب پیوے
یہ یزید دی لعنت نہیں کر سکتا، یہ کرے سی تو آدھا اپنی بھی پہلے بڑھے سی، یہ ڈر ڈر کے نہیں آپ سمجھ کے تھوڑا سنا دے بیٹھے اصل نسوں ایسوں ساری نسل کی میں ہدایت پیسے ساری نسل کی میں سدھر سک جی ہوارا پھرے بازار میں بھی وہ شدیدی انتظارت نہیں کر سکتی بغیر شوار دی اجازت ہے وہ جو ہے یزید لعنت نہیں کر سکتی، بچہ دی تربیت حسینی مشن دے برابر نہیں کرے گی وہ جدیدی لعنت نہیں کر سکتی ہے جی، ہاں اللہ کی ذات نے اس کو وہ عظمت دیتی ہے جو کائنات دے وچ یہ منفرد مقام اور کون ہے جڑا اللہ دی ذات نے زینب تے کلثوم دیا کنیزا کو عطا کی، میں آپ روایات ہی پڑھے مومن مرد جدا مر کے وجے قبرستان تے حسین ان کی خبر گیری واسطے آدھا ہے اگر سچی کنیز ہوئے حسین تے زینب دی مفاتی الجنان چ لکھا پہ وہ مومنا مسور دی میت حال قبرستان چ نہیں آتی جو حسین پہلے آ رہا ہے، یہ تھوڑا مطلب ہے یہ مطلب ہے آوارا پھر اللہ کی ذات نے اس مسور دے ہر بچے پتہ نہیں شاید میں یہ جملہ آگے پڑھا یا نہیں پڑھیا عورتیں چل اس کٹا پاک پیغمبر کی خدمت جہاد کا آرڈر جہاں مردوں واسطے والا میں زندہ تا غازی مارے ونجن تا شہید شہید تا پہلا خطرہ زمین تے نہیں آندا جو جنت دی اپنا مقام دے زندہ ہے شہید کو اللہ پر عطا کریندا ہے جنت دے وچ پرواز کریندا ہے یہ فضائل تا بان کے مردوں واسطے اساری ہاتھ دے چار دیواری دے اندر تے اسارے واسطے کوئی حصہ ہے اسا جہاد تے وائیں سکدیاں ہیں حسنین دے نانے زہرا دے پاک بابے فرمایا انہاں دا جہاد میدان دے وچ تھوڑا جہاد گھر دی چار دیواری دے وچ بسم اللہ تسا میدان وچ نہیں وجنا تے ہوں گھر وچ نہیں وانا اس دی ہاتھ میدان تھوڑی ہاتھ چار دیواری اے اللہ دائی فرمان میں محمد دائی فرمان اللہ دائی اعلان میں محمد دائی اعلان ہونی نہیں لائے گئی اگلی گھر جرا میدان کو چھوڑ کے گھر بھاج جاوے یا گھر والی گھر کو چھوڑ کے میدان چ نکل بجے انہوں نے بھوگ ہوئے بھوگے نجے تھے انہوں نے گھومنے نے اصل کرنی ہے اپنی گھر ٹھیک ہے ہاں پاک پیغمبر فرمایا تھوڑا میدان ہے گھر کی چار دیواری انہیں آگا پیچھے ایسا یہ شہید علیہ درجے تو رائے دنیا سے زہرا نے پاک باب میں فرمایا رائے او ویسے مینا کو سادہ بوہا نہیں لگا بھائی جی لفظ نے سرا پہ ہوئے بولے نے بوہا نہیں لگا انہیں کہتے آقا نامدار سب کا تو رویڑا لگا نے سب کو دس ہو رہا ایسا نہیں رہی ہیں فرمایا نہیں فرماؤ فرمایا نے مرد ویسی میدان دے بچ تیرہ تلوارہ نے پتھر لے در خام کھاسی کہ بات شہید تھی سی تھی ایک ملسی مقام دے مرتبہ تو سمیلی شریعت دے مطابق اپنے شوہر دی لاج رکھی نہیں اس دی امانت جی خیانت نہیں کی تھی اس دی ہم فرما بردار بان کے رہی ہوں اللہ تھوڑی گود کو آباد کر چھوڑے اولاد دے نال رحمت ہوئے دے بھامے نعمت ہوئے تھوڑی گود جہی کہ ایک بچہ حلال دا آنگا گی ہے اللہ شہید شہید دا ثواب دے دا گی ہے حیدر علی مردی اپنا رتبہ حاصل کیتا ہے تے نیک مستور زہرا دی دھیاں دی کنیز مقام اس دے گھٹ کوئی نہیں
دیو علی دے نوکر دا مقام بلندے میں زہرا دی قریب دا مقام ہی بلند ہے شرط ہے جو اے مومن علی دا نوکر بن کے راوے مستور زہرا دی قریب بن کے راوے اپنی من مانیاں نہ کرے تو وہ درس کتھوں مل گئے درس اس سے ذکر حسین جو ملتا ہے فکر حسین جو ملتا ہے آقا امیر المومنین لکھا وے گل یاد ہے بس میں مقیدہ بھی ہوں جنوں صرف اور صرف اللہ کی ذات نے عطا کیتا ہے وہ علی ابن ابی طالب یار امام چکا امام بھی اپنے نال پرساد نہیں مومنہ دا امیر پتا کدا لگ سی پتا کدا ہی لگ سی جیسا مومن دا پتا لگے جو مومن کا ہے مومن دا کامل ترین فرد مومن اکمل تو اب وہ تفسیر مل لیے دیری نبیاں دعا مانگی آدم تو دن کے عیسیٰ تک ون ٹو آل سارے کیسی دعا مانگی انہیں دعا مانگی میرا اللہ نے ہر قیامت ہے اساکو محمد دی امت دا مومن بڑا محمد دے امتیاں دے وچوں اسادا مومن دے نال نا شمار تھی وے اجر سندے دی مرحوم خطیب آل محمد ہوئی تھا یہ جملہ پر میں نے انہیں اندھوے اڈاٹا پیارا لگتا بھی ہے او پر میں نے قیامت دے دیہاڑے میدان محشر دے وچ جیڑے نبی دی امت دے وچ آدم دین کے عیسیٰ تائیں نبی مومن بڑھن دی دعا کھڑے مگنے ہماری نہ دا امیر کی ہو جیا ہمارا چاہیے بسم اللہ بسم اللہ آدم تو گن کئی عیسیٰ تائیں نبی مومن بڑھن دے واسطے شکدے بنے ہوئے انہ دا امیر گھٹیا نہ ہو سی وہ یہ نہیں ہو سی جیسے دروازے کو سیادت سلام کرنا دی حضرت نہ فرمائے یہ مومن دا مقام اتنا عظیم ہے جو اللہ خدا درجہ دے تقسیم کر جائے کیوں تقسیم کی جیسے یہ راستہ کی جیسے کوئی مومن کہہ کوں میڑھا نہ دے وے کوئی مومن کہنے ہوتے تانز نہ کرے کوئی مومن کہنے دل آرائی نہ کرے اس وقت جنہ درجے سن کے جن کوئی پتہ کوئی نہ رسی جیسی گھٹ دی میں بیا کرے نہ اللہ جانے یہ کیڑے درجے دے پائے ہے جیسا مومن کہے مومن دی غیبت کرے گلہ کرے شکوہ کرے ایف جو ہی کرے سیوہ امام فرمائندے اس پہلے ندائے توحید آدھی تو جو شکوے کرے نہ کرے کیا تیرا اپنا دامن پاکے شکوہ تو وہ کرے یہ تو اپنا دامن صاف ہوئے سیم امام کسی سے کوئی پوچھا تو انہیں مائے تو راب کرے جینا فلانا کبر نہیں ہے ہوندہ کی میں حال ہے مولا میں ہوندہ کوئی پتہ کوئی نہیں میرا آبان کوئی نہیں بہت آنے نال این محبت نہ کرے دے جی میں اچھا کرے دے آئے بات اچھا انہوں نے آبان چھوڑا مولا فرمائے نہیں اسے وجہ آت کر دے ہاں مولا فرمائے نہیں پیچھے میں امام ہی تیرے نال آبان چھوڑے نہ کیوں فرمائے نہیں دیا گر انہوں نے تیرے میاد دے برابر نہیں بیا نظر دا تر تو ہی میں امام دے میاد دے برابر تک ہوئے ہاں ٹھیک ہے وہ اپنی معرفت دے مطابق سارے نال محبت کریں تم اپنی معرفت دے مطابق سارے نال محبت کریں وہ دا ایمان آتا نہیں جو کسے مومن دے دیل آزاری کرے مومن سخی ہوتا ہے مومن کجوس نہیں ہوتا بخیل نہیں ہوتا یہ مومن ہی بخیل بڑھ بنجے امام فرمائے دا ہے سارے وقت آپ کون بھی آتا ہے بلکہ اس حد تک میں روایات پڑھے امام معصوم فرمائے نے گناہ دے گرو نفرت کر گناہ گار کرے نفرت نہ کر گناہ کرے نفرت کر گناہ دے
کر دور اختیار کر, لیکن گناہگار کا نے دور اختیار نہ کر. آج کر دے مولا سے کیوں سب نہیں دیا کر گناہگار نے تو تو دور اختیار کرے سارا مذہب کو کون دسے سے تو دن علاوہ طرف طرح. ہاں یہ ضروری ہے اس نے وانگ نہ بڑھ او کو اپنے وانگ بڑھا. معصوم فرمائے مومن کا مقام جرا اللہ دی ذات نے بیان فرمائے ان مقامات دے جو ایک مقام ہے جو معصوم فرمائے نے مومن کو اپنی موت دے وقت دا علم ہو. مومن کو اپنی موت دے وقت دا علم ہوئے تے علم ہون دے نال او موت تو ڈرتا نہیں موت دی تیاری کرے دا. جے موت کول بچنا ہویا نا تے پیسہ والے بندے بچ وے, موت کول بچنا ہویا تے ڈاکٹر بچ گیا, موت کول بچنا ہویا تے صدر تے وزیر اعظم بچ وے, موت کول بچنا ہویا تے سلیمان دی نبی بچ وے. موت کے سیلاب میں ہر خشک و تر بہ جائے گا, ہاں مگر ایک نام حسین ابن علی رہ جائے گا. محمد یزدی اعظم خواب وچ دکھے خراما خراما اپنے دوست دی چال کو دے لباس کو دی شکل و صورت کو. میں پوچھے جو بڑی مدت دے بعد میں تو خواب وچ ملنا ہے تو آئی تو میں بہت چروکڑیاں مجھے بتا اس کے آبا جی قید چھٹیا تو ساری ملاقات کروں عالم برزخ دے وچ قید دا چھٹنا ہی بڑا اوکھا ہے. کوئی پتا کوئی زمین دے تلے کتنے طوفان مچے ہیں کیویں چھٹی ہے آ جائے اور سامنے دیکھیا تازہ قبر. ہاں جی ایک مومنا مستور دیے تے اونے تجہیز و تکفیر نے کام گھر پہ کینے ہیں تے اونے وارث آئے نہیں تے قبر کھٹا جلے نشان دے کی دینے نہ قبر دی وہیں جا تے کھٹو. ایک دفعہ حسین ابن علی ہوں میں لے آئے وال حالے کھٹی دی ودی آئی دوسری دفعہ ملاحظہ کرنا ہے تریجی دفعہ جلے ان کی میت آئی ہے نا غسل کفن ملوے آئی تھے جنازہ ہی پڑھو آئی تریجی دفعہ جلے آئی میت آئی ہے اس میں لئے اکبر دا بابا حسین آئے. میں مومن مرد نہ بیٹھا پڑتا مومن مستور بیٹھا تریجی دفعہ جلے اکبر دا بابا آئے و تاکھے این قبرستان تو عذاب ہٹا دیتا ہے حسین دے آنکھاں دی دیر آئی وقت قبرستان تو عذاب ہٹدا گے تے اساں آزاد تھیندے گئے آنکھ کھل گئی وہاں کہ اے کوئی ایسی نیک پاک دامن مستور جہد واسطے قبرستان دے وچ اکبر دا بابا حسین ہے پتہ کرایا واقعی قبر موجود ہے کبھی سارے یہ کہنے محلے نہیں بلانے اس محلے پہنچے تو پوری نیچی ہوئی تعزیت کے بعد اس نے گھر والے تو پوچھ رہے یہ تھوڑی جی گھر والی ہے یہ کیا امام حسین کی زبان ہے اسے کہنے ہی حضرت کتنے غریب جی ہم بندے ہیں داری کو اتنے پیسے کتنا وہ پیسے بن سکتے ہیں پر آیا چمڑا لا کے حرام حلال لا کے یتیم دا مال کھا کے جھوٹ کوڑ بار کے نہیں ہونی پیسہ نال گھر بلا بنے تو بن جانا پیدا ہو جی حلال سے پیسے ہو فائیو سٹار ہوٹل نسے گھر بلا دی ڈگری سے ستا رہا ہوئے ہوائی جہاز آتے نہیں بساتے لگا ہوئے کہیں جیسے پیدا دور کے ہوئے
وہ جڑا سنتا پہ زہرا دا بچڑا وہ حیثیت کو نہیں دیتا نیت کو دیتا. سارے کو اتنے پیچھے پیسے آ گئے اس کے بعد کیا امام حسین کا ذکر پڑھتی ہے وہ آ کے نہیں ذکر پڑھتی رہی کرائی پتا لگے آج کتنا تین پی مجلس کا ذکر سونا رہے بندے خدا تو دسا نہیں کرنا تو کیوں پیا پوچھنا تے کو کیا ضرورت ہے یہ پورے شہر جو یہ سوال کہ میں لگوں نہیں پوچھا جی چپ بیٹھے پریشان کرو بیٹھے میں وہ کہنا بھی ہاں جی میں وہ کہنا بسم اللہ سکے میں نے پوچھا کہ وجہ ہے جو رات میں عالم رویا دے اپنے دوست کو ملا تو میں اس کو دسے جو اتنی مدت تھوڑی ملاقات دعائیں بنیا ہوگی سے جمعے کی رات کی بنیا گزاریا سے دعائیں توسل دعائیں کمائلی بنی پڑی سے حدیث کے رام زیارت رہے جدے آج کی میں آؤں تھی کہ تے زیارت کرائیا وہاں کے چھٹی ہون ملی ہے رہائی ہون تھی ہے میں کہ کہیں کرائیے وہاں کے ایک مستور مومنہ مر کے آئیے انہا میت قبرستان ہی جائے ان کی برکت نال حسین قبرستان ہی جائے اللہ آپ اٹھائیں تھے ایسا کو رہائی ملی ہے اعتراف کر کے آیا تے راز بولنا چاہنا. اچھا ایک آخری گل دسا کیا امام حسین دے جیل ہم تے بتا رہی ہوں کر بنا ہوں اگر جیل دواری آئی والا جیل ہم بتا رہی مذہب میں وہاں پر کام کیا کر دیا دن رات دے معمولات کیا دن رات یہ ہوں دیا سرگرمیاں کیا ہم یقیناً تیری فرما بردار رہو سی اولاد کو نیک سیرت پالن والی ماں سی سہ رہی ہونی جہری قبر تے حسین مولا ٹور گیا ہوئے پانچ گانا نمازا پڑھن والی مستور ہو سی باپ پردہ ہو سی سات بولن والی ہو سی جہری عورت کور مارے حسین مونگو ہی نہیں آتا میں کہوں گی اوصاف نزاج دی وجہ تو حسین ٹور گیا ہے کہتے نہ جمعے دی رات تھی نہیں آئی نا نماز مغرب نے بعد اسا معمول ہوتا ہے اس کی عادت ہونی آئی چھت پہ چڑھ رہی نہیں آئی مکان کی چھت پہ منہ کر بلا تو کرے نہیں آئی تو وہ زیارت یعنی وی سفر چہ سما میں نہیں حسین نے دوار حسین نے کربلا حسین دے حرم دے وچ حسین دی زلی تے کھڑ کے پڑھ دیا نا وہ زیارت اربعین اپنے گھر دی چھت تے بہ کے پڑھ دی گئی ایک واقعہ ہے زیارت اربعین زیارت وارث زیارت عاشورا بہت عظمت والی زیارت اور عظمت تے انہاں واسطے اسے واسطے مومن دے علامات دی جو ایک علامت اے وی ہے جو زندگی دے وچ ایک دفعہ ہر سال نہ سہی زندگی دے ایک مرتبہ 20 سفر والے دی دا محرم دی شرط نہیں لائی اس واسطے جو حسین دا خالق چاہندا ہے حسین دا بابا چاہندا ہے حسین دی عزاداری ہر چاہندے ہو ہر چاہتے ہوئے حسین دی عزاداری ہر چاہتے ہوئے دا محرم ہر چاہتے پوڑی بچے دا محرم دی شرط دینے لائی لیکن وی سفر چیڑ ہم دے دی مومن دی علامات دی جو ایک علامات دے زندگی دے وچ ایک دفعہ وی سفر دی دی آڑ ہوئے مومن کربلا دی زمین تے کھڑا ہو اپنے آپ کو دکھاوے میں حسین دا آزادار بن کے آیا مومن بسم عظمت اربعین چہلم دا دوار پھر پویں ضرور یقیناً بیٹھے ہو سے میرے سامنے جڑے فی سفر دی دیہاڑ گزار ہے جویں حاجی حج بن کے والا وے تے اون دے واسطے ضروری ہے اپنی حج کو بچاوے خوش نصیب جڑے میرے سامنے بیٹھے حسین نے جیل ہم نے دوار
انہاں تے واجب ہے اپنے چہرے کو بچا مطلب وقت دے نصیب وچ نہ ہوئے میں اپنی آنکھیں نال پڑھے حسین دا نانا فرماندا قیامت والے دیہاڑے میں اپنے بچے حسین دے نوال کوں قیامت دے محشر والے رش دے وچ گلے دا ودا ہو سا یار محمد گلے دا ودا ہے کیا بچڑے دے یہ زوال دی سفارش نہ کرے تھی بندے کو پریشان تھی ہونے نہیں چاہیے جی کو محمد گلے دا ودا ہو بہت پیارے لگ رہے حقیقی مومن اس خاندان کو جڑے اوکھے دی میں انتباہ میں سوکھے انہاں دے بان کے رانے زبان دے نالی کردار دے نالی کول دے نالی فیل دے نالی ظاہر دے نالی باطن دے نالی وہ مرد ہی انہوں کو پیارے لگ دے مستورے ہی انہوں کو پیاری لگ دے جو انہوں نے سیرت دا پتہ کہاں لگ دے جو حسین دا آزادار ہوئے تے زینب دی قرین ہوئے باقی یہ گل گریت مکا یہ تو مشکل ہے ہی ہوا نہ یہ ہی ہونی ہے عبرت دے کٹھے ہوئے جو بھی نہ کائنات رننی ہے کائنات رننی ہے کائنات دی ہر شہر رننی ہے ہر شہر رننی ہے رومنا فطرتی سے اور اس رومن دا اجر بھی ہے لیکن شرط پہ آرے پن بے حقی حسین ہمارے پاس دینا اپنے وسے بھی دے کہنے تو تے دکھا بنے بندے دا دل مجھایا نہیں بنا ہوتا ہم سایا ہوئے ہم سایا دی موت تو تے بندہ مجھا نہیں دیا ہوتا ہوتا ہیں جی مختلف قسم دیا موتا ماں مرد ہوئے تے بچے چھوٹے ہوئے ہیں جگر پھٹ نہیں ہوئے کیوں گڑڑا ہوئے تے پوتر جوان ہوئے بندے روندے نہیں بندے ہوئے فطرت روائیں دیئے جیرے کہانے کے دو جنا دیتی ونجن ہم سایا تھے یار قیامت سورا ہے اللہ جانے ہی حویلی کے دو ہی کٹھے جنا دے چوی سے دی میں نکھ دے این جانے مومن دے سینے کی پتھر نہیں ہوں گا ایک اوست دے دل دے اللہ فرمائے دے پتھر جو پانی نکلنا پیا ہوں گا تیرا گوشت دل دیوالی تو کھانی دیا شکیون کر میں نہ فطرت روائیں دیئے لیکن اصاب بھی اجوک روائیں دے پہ آئی دے دور دیویج کلمہ کو نہیں سمجھ دے پہ انصاف نہیں کریں دے پہ کم از کم یہ دا کلمہ پڑھ دے اس نبی نال تا انصاف کرے جی دا بے انصافیاں تینی انہاں سارا دل دکھتا ہے ہاں یہ تو کلمہ پڑھتا ہے کیا ہوتا ہے کہ پیارا کوئی نہیں اپنے سجن پیارے نہیں اپنی اولاد پیاری ہے اپنے پوتر پیارے نہیں یہ تو کلمہ پڑھتا ہے اوندے بچڑے پیارے کوئی نہیں دیکھو اپنی حویلی تے عزت پیاری ہے نبی دی حویلی تے عزت پیاری کوئی نہیں تیرا کلمہ سچا اوندے لے پڑھ سی یہ دا اپنے بیٹا کر نبی دے بیٹا کو دیر پیارا سمجھ اپنے گھر کرنے نبی دی حویلی کو دیر پیارا سمجھ تینی امانٹ کمانٹ دے فوت کی تھی ونجے تین تھا دل لکھ دے یہ نبی دا بیٹا اجڑ ونجے تین پتہ ہی نہ لگے وہ تینہ کلمہ کی دے گیا یہ نہیں اصادہ وسیب زیادی انتظار نہ کرے گا یہ سادہ وسیب دے بچے ایک اللہ ہوتی ہے نہیں دیتا گوان دے ویچ ہم سائکی دے ویچ کوئی فوت کی تھی ویچ ستھر ویچ دیئے پوری دے بانے ہیں اس دا غسل کفر تھی ویچ اتنے شریف تھی سکتے ہیں تھی نہیں اس دا جنازہ تھی ویچ شریف تھی نہیں ساتھ دے بڑا بوڑے بدد کرنی بوڑے نال کرے نہیں قبرستان تا ہی نال بینے ہیں دفنواب کے والا نے ایتا شیعہ سننے دی گالی کوئی نہیں ہوں گی قوم قبیلے تے خاندان دی گالی کوئی نہیں ہوں گی راتی ولا سب پتہ ہوں دے جنہ دے گھر جنازہ چوائے
بال انہوں نے سب پیڑ میں دبے شک ستے ہوئے وڈے بندے روندے رہے اس جاگتے رہے اس جدائی بڑی اوکھی ہے بہت اوکھی ہے جدائی شروع دا ٹائم جو تھی وے ہر کہیں کوئی علم ہوتا ہے جنہ دے گھر رات ہی جنازہ چوائے انہیں چولہے بھا نہ کرتی اسی اٹھی پاس روندے بیٹھے اسے بال ہی روسن مستور ہی روسن یہ تشیہ سنی کا سوال نہیں ہوتا بلکہ دیرے جیرے گوان دے بھی چونے قریب قریب والے اٹھارے چو کھانے بھی پکوئے نے ناشتے بھی بڑھ میں نے روٹی نہیں پکائے نے دو دیچے ہیں تے والا بڑا کے انہاں دے گھر گھر میں نے تیاج ہیں جو انہاں چولے بھار اگر دیو سی تو زمان کے انہاں کو کشائے کھواؤ پیلاؤ ساتھو یہ دکھ روائن ہے یہ تیرے گوانی ہے میں سیب والے ایتے کو اتنے بھی آ رہے ہیں جنہ نے وہ ہے تے بہتر اٹھا بھی آئی بسم اللہ زہرا دی جائی دے وہ ہے تے وہ ہتمائیں کھڑا پڑ رہا وہ ہتمائیں در مکان دا زہرا دی دی ایڈی مجھڑی ہے جو ہوندہ خیمہ ہی بوڑ گی ہے بسم اللہ قدم رہے گھر والے بیٹھے ہو میرے سامنے کوٹیاں والے بیٹھے ہو تھوڑے سونے سونے مکان ہیں تھوڑے ویڑے بس ہیں تھوڑے حویلیاں آباد رام ہیں تھوڑے پردے سلامت رکھیں لیکن میں کہوں جی دکھ دی کہانی کھڑا پڑنا جہاں ہائی خیمت ہے وہ ہوئی بوڑھ گئی ہے جی اللہ جانے ہوں رات کی میں گزاری ہے بسم اللہ فرمائیں نکا نکا پور اس لیے میں تو سنا گیا پہلی دیا دیا دے دکھ دے درد وہ کوئی ایک تن آئی این کوئی ایک آئی اصول ہی بچائے تھے فروع ہی بچائے تھے اصول سنا بھی چوتھا امام اصول ہے فروع ہی بچائے تھے نہ پڑتی شام غریب آدھی رات آج عورتہ نہ پڑھے نا شام غریب آدھی رات لاشان دے نال بہے کہتے پڑھتی بیٹھی آئی الحمدللہ رب العالمین این اصولی بچائے فرو بسم اللہ تحجدی پڑھ کے دکھائی ممبر دی قسم اگلا لفظ بہو موقع ہے بہو موقع ہے میدہ نہیں تیرے چین امام دا کہ زاکر مولوی شہر نہ ہویا تا بندے دے دے جا میں دی پہ جان رہا ہوں کوئی آکھا ہو سے شیعہ امام جو سنے دائی اپنے عزادار کو دکھ فرمینیا جیدے گھر جنازہ چوئے نا ولد سال اسے رات انہوں کو یاد ہو دیئے بھئی حضار تائی ساری حویلی جو جنازہ تو رائی شیعہ امام فرمائے رہا سا کوئی یاد نہ دی رات نہیں بھول دی ایہا رات تائی بینیاں دادیاں بے مکناو بیری دار تیر سامنے لاشا بھئیان بس تیرا بابا میں سمجھائی تھک گئے چلو ٹھیک ہے تھوڑی طبیعت جڑ گئی ہے میں ایک بہن سنائے نا شیعہ امام فرمائے رہے یارہ آلی رات بینیاں دادیاں دیوال کھلے ہو یار بہتر جنازہ سامنے بھی آئی کسے مستور دے واسطے ممکن نہیں جو کہیں لاش دے وجہ خیمے اوہے ارجیرے بڑھ گیا بال اوہے ارجیرے کھنڈ گیا یہ دکھان دا مسئلہ ہی ہے جو کھنڈ آیا کوئی اکٹھا کرے دی آئی اکٹھا کار کے بہن دی آئی بنا مبولن رہ دی آئی بے لاب کے آن دی آئی تا پہلے کھنڈ بہن دی آئی فرمائے نے ایری دکھی رات آئی لب تر جیمہ امام دے فرمائے نے بینیاں دانیاں دے دو ہیں ہاتھ سراتے ہونے ہیں دیری حویلی آباد ہوئے شالت والے ویڑے آباد ہوئے بھائی میرا مانا بھدرا نا بھدرے رانا میری دعا ہے خدا نہ کرے کوئی ہونی حویلی یہ جو تے ایسا سانیا تھی وے مرد سارے مری بنیا تے ہکو بھاج بنیا ہکو وہ مستورہ گھر باہر نہیں نکلا دے لیا وہ وریت مسالہ سہارا ہے کنوہ نے دہر باہ جیسا کیا دی تھی اگر سفر تے لگا بجے ممبر دی قسم میں پوتر سفر تے بجے نا ماں تو پٹا لہا کے آج یہ میں دالا میرا جوان بچڑا خیر نہ لابے لیکن اگر ایک مرد بچ بجے
نا این دے واسطے فطرت نہیں ماں نہیں ہر مستو دعا مگدی میرا اللہ سدا آسرا ہے او کچھ نتی دے ایویں نا ہے ہاں تے چیما امام فرمائیں دے جلے یاراں دی رات آئی ہے نا مر سارے سارے مری گیا ایک بیمار ہے ایک دکھاں دے نال پھوپھی بچائے یاراں دی رات تیرا شیو امام فرمائیں دے میری داڑیاں دی کیویں دبھی فرمائیں دے میری داڑیاں دے دوئے ہاتھ ساتھ پہ آ گئے ایک کو بیان کرے نیان مالا یکون و بالا ذالک اللہ جانے کال اسارے دار کے او کدی آئی نوش لینا انو دی پی او پھردہ آئی نال روندہ ہی ودا آئی اصر آشور تو روڑا شروع کی دا ہے یہ سکھی پہلے کوئی نہیں ہوگی رو کے عدب دالنا میں شرمندہ کی میں دیکھا دائیں اپنے وال کھلے ہوئے بادے بردے سلامت ہوئے بھائی صدقہ دارا دیا دیا نے برکا دا کی میں دیکھا ایلی دیا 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 وال کھلے ہوئے میں جو دیکھنا آئی میری پہلی دید ایلی دید کھلے والا دے بھائی ہے آسمان رنے زمین رنے ریت درے بھی رنے ایک بے حیاء امت آئی جریاں رسیاں چاہ کے آگئی ہے اوٹھ نلا کے آگئی یا جنے بھیرا مارے وجن پتر مارے وجن ممبر نکل سمیں انہوں کو پرچایا وینے انہ پرچایا کوئی نہیں انہوں کو وطن دے وجنہ لیتا مندے انہوں وطن نہیں وجنہ جرن شام بسم اللہ آپ اللہ کے دوار کا وہ ادگال نے میں کو بول ویسی سام صدہ نے مینا براد قاتل دا شہر آئی من رد بڑھ دی آئی 900 یا 600-900 میل اینا حرامیاں اینے ولے ولا کے برائن جو من رد بڑھ بڑھی ہے 1445 شارہ چلی دیا دیا گھرو لے دے رہے دکھائے دے رہے پھرائے دے رہے کی میں سمجھا ماں اوہ تے بدر دے بدلے لہے دے رہے اے روتیا رہی دیا لی دیا دیا تماشے امت دے دی بہوہ کا پڑھنیا اتنا لمبا نہیں پڑھنا تیری جو آنکھ تیری آنکھ میں ایک مجبور کی تیری وہ جملہ کا پڑھے رسی آئین دے اٹھائے دی اوبرا کھڑا آئی علی دی آلی دی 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 گاہ پئیے بابے دا دے جا بدلس جھڑک رہ گیا دیے سبت اللہ وجہ کا یبن سال نانو بدائے و رسول اللہ بابے دے دے جھڑک رہ گے آدھی اتفا ہو جا دنیا دا کمینہ تینو پتہ کوئی نہیں ایسا کون آئے ایسا نبی دیا مانتا آئے رک دیا کیوں رک دیا بی بی تاکہ ایسا نبی دیا مانتا آئے امانتا کیوں ہونی ہے امانتا پتہ دے وچ رکیاں تے چھپیاں ہونی ہونی ہے ایک ہونی ہے امانتا چکداری آئی وال کھلے ہونی ہے نار جدیم دے وال رو دے نصاب سوار تیزوں کہ حرامی بچہ ملگے قاتل تماشے لے دیکھنے علی دی دی نو بھی رامہ دے کام کلے کرے دی بھئی ہے ایتھائی مرہوم نتکانی دلال میں کو یاد آگے ان دی روایت دے مطابق علی دی دی رسیاں دوی دے دی آئی بھینی دوی دے دی آئی تیرے سیرج کو پتہ دے دعائے میرا دمائے لگ رہا تھا ولد سالی یہ پوڑی ہی میں لگے من پر دی قسمے ہوں دے لفظے رسیاں دو دے دی آئی بینی دو دے دی آئی ول رسیاں دو دے تھیس امیر بھر جائیاں دو دے تھیس توانی حیاتی آمین میں والا تھا رسیاں دو دے دی آئی چھوٹے والا دو دے دی آئی
رسیاں نو دے دی آئی, بیمار نو دے دی آئی, رسیاں نو دے دی آئی, مسورا نو دے دی آئی, رسیاں نو دے دی آئی, بھتیجا نو دے دی آئی, یہ لئی ہو منظر دیتا ہے حسین دی اون بے دی یہ دا تعارف میں کراما تکیوی کراما صاحب تفسیر انوار النجم دے لازم حسین تہجد دی یارویں رکعت دے وچ ایک دعا منگی آئی میرا اللہ میں بیٹی جے جیدی میرے بغیر نانی بیٹے ہونی میرے بغیر میری ہونے بغیر میں لگ دبا نا میں لگ دبا اے تہجد دے وچ حسین دعا منگی آئی میرا اللہ میں کوئی ہو جیا دھی دے جیدی میرے بغیر نانی بے میری ہونے بغیر نانی بے میمار دی قسم دی گا اسے دی بھئیے سان چون سالا بھائی نہ سجے ستیے نہ کبھی ستیے دیکھ کے آدھیے پپی اما پیا کہیں دو نہ دیکھ بابائی میں جائی دے پوائی میں کھوں واہ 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 بسم اللہ میں سمجھائی تھا کہ بھائی گیا پیو بھی میں نہ بھائی میں نہ کنا بھائی آج سے میرا آدھیے پیو بھی میں جائی پوائی میں کھوں بابائی میں جائی مہدے کپڑا نہ بابائی رو دے دیاں چھوٹیاں دیاں حسین اللہ انہوں نے پردے سلامت رکھے رو گیا یہ بابائی میں جائی تے پوائی میں کو اگلا لازتہ دے واسے رو گیا یہ پوائی میں کو لیکن ایک گلدہ جواب دے پپی اماں جیدہ بابا مارے اولے حکوم کانی میں مل دیئے بابا اللہ تری آئے کو قبول کرے بسم اللہ میں لگ دبا گیا میں لگ دبا بابا مارے اپنے انہیں کو پہنچایا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله
محمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. سر کا پاک نام ہے اللہ صاحب بانیان دے مرحومین دے روح عطا فرما تمام حاضرین دے روح عطا فرما بزرگان سفید ریش کتنے آئے بیٹھے انہاں دے بابت کر سائے گھر بچوں دے قائم و دائم فرما میرے آقا حسین دے سونے بچنا دے جتنے سینگے آئے بیٹھے انہاں دیا خوشیاں انہاں دے گھر والے کو نصیب فرما اور انہاں پاک مجالس کو جتنی بیویاں سن لیا رہی ہیں میرا اللہ انہاں کو انہاں دے راضی بدول فرما دیہاڑے قیامت دے انہاں کو کنیزان جناب زہرا دے نال مشہور فرما پاکاں دے ذکر دے نال پاکاں دے ذکر کو سنن سمجھن دے بعد عمل دی محبت عطا فرما دیہاڑے قیامت دے میرا اللہ اے بارویں دی ریت انہاں کو شہداں دی ڈاڑی دی شفاعت نصیب فرما بجائے محمد و آل المعصومین.